علامہ محمد حسن احمد پاشا صاحب. اس کے بعد انشاءاللہ ہمارے مہمان حضرت علامہ حسین تاریخ صاحب کا بیان ہوگا. خوشی حسن پاشا صاحب. اپنی ربوبیت کا اظہار کرنا ہے، اپنی خالقیت کا اظہار کرنا ہے،
وہ کے نماز پڑھو تاکہ ان کا معاف ہے، اس مبارک کی شان جانے
Yeah.
Thank you.